اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اپنی اس پیاری سی بہنوں کو بھی آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہوتی ہے، آپ میرے لیے بھی دعا کیا کریں، اور آپ سے اپیل ہے کہ رمضان مبارک کی آمد آمد ہے، میرے لیے ضرور دعا کریں۔ اسی کے ساتھ آج میں آپ کو روحانی قوت کو بڑھانے کا عمل جو آپ کو میں بتاؤں گی اور طریقہ بتاؤں گی، الحمدللہ اگر آپ یہ کرتے ہو تو انشاءاللہ آپ کی 2 چیلوں میں 3 چیلوں میں روحانیت بہت بلند ہو جائے گی، اور اللہ پاک سے آپ کا تعلق قائم ہو جائے گا۔ محض خالص نیت کے ساتھ اگر آپ کرتے ہو تو بہت بلند یہ عمل ہے، اس کی جتنی بھی تعریف کی جائے بہت کم ہے۔ مغرب کی نماز کے وقت علیحدہ کمرے میں آپ نے بیٹھ کر، یا جس جگہ بھی آپ بیٹھو وہاں پر کم از کم خاموشی ہو، بالکل بھی کوئی آواز نہ آتی ہو، علیحدہ کمرہ نہ ہو لیکن پرسکون ضرور ہو، آس پاس کسی بھی قسم کا شور و غل نہ ہو، آرام اور سکون سے آپ چوکڑی مار کر یا دونوں زانوں پر بیٹھ کر آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ نے پڑھنا ہے، صرف اور صرف 1000 مرتبہ آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم اپنے اندر آنکھیں بند کر کے، اور جو طریقہ آپ کو آخر میں بتایا جائے گا وہ طریقہ اختیار کر کے آپ نے عمل شروع کرنا ہے۔ آنکھیں بند کر کے کسی بھی قسم کا اپنے ذہن کو مکمل ہر پریشانی سے، تکلیف سے، اور خیال باطن ظاہر ہر قسم کے خیال سے آپ دور کر کے آپ یہ عمل کو اختیار کریں، اور بسم اللہ کا ورد کریں۔ اگر آپ کو بسم اللہ کا ورد مغرب کے وقت بہت شور ہوتا ہے یا بہت شور و غل ہوتا ہے تو پھر تہجد کا وقت آپ کریں گے۔ 2 وقت آپ کو دیے گئے، دونوں میں سے کوئی ایک وقت اختیار کریں گے اور کوئی وقت اختیار نہیں کریں گے، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ الحمدللہ صرف 15 سے 20 منٹ آپ کو بسم اللہ ادا کرنے میں لگیں گے، اور تصور آپ نے جو قائم کرنا ہے کہ آپ ایسا تصور قائم کریں گے، آپ خانہ کعبہ، بیت اللہ شریف، اور یا مسجد نبوی یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک پر آپ جا کر کھڑے ہوئے ہیں اور وہاں پر آپ بسم اللہ پڑھ رہے ہیں۔ یقین مانیں کہ کچھ ہی دنوں میں جب آپ کا تصور قائم ہوگا، دماغ آپ کا بھاری ہو جائے گا، سر آپ کا جو ہے بھاری ہونے لگے گا، جسم سن ہو جائے گا، اور ایک جھٹکے سے آپ کی روحانیت کھلی کتاب کی طرح ظاہر ہو جائے گی، روحانیت کھل جائے گی۔ بہت نایاب عمل ہے، میں نے خود بھی کیا ہے، الحمدللہ کامیابی اور کامرانی انشاءاللہ ضرور ہے۔ آپ یہ ضرور عمل کیجئے گا، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، مجھے بھی آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے۔ اور اس عمل کو بلند کرنے کے لیے صرف آپ نے اول آخر 11 مرتبہ درود شریف ضرور پڑھنا ہے۔ ایک بات یاد رکھیں، جتنے بھی عمل آپ کے ساتھ پیش کیے گئے، اگر غلطی سے مجھے اس بات کا کہنا یاد نہ رہا ہو تو آپ نے ضرور اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے اور عمل شروع کرنا ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اگر پسند آتا ہے تو ضرور مجھے بتائیے گا، لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، کمنٹس کیجئے گا۔ میرے چینل کو جو بھی سننے والا ہے اس پہ لازم ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ روحانیت میں قدم رکھنے سے پہلے آپ کو اللہ پاک کی رحمت نصیب ہو، اور جو بھی چینل کو سبسکرائب کرے اسے اللہ پاک قبول و منظور عطا فرمائے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں، تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔
ہر عامل کے لیے ضروری ہے کہ وہ حمزات، مغلات اور جنات اور حضرات کے اور پریوں کے اور فرشتوں کے عمل کرنے سے قبل اپنے اندر روحانی قوتوں کو پیدا کرے، اور اس سے عامل کے اندر زبردست قسم کی روحانیت اور روحانی قوتیں پیدا ہو جاتی ہیں، اور حضرات اور حمزات، موکلات، جنات اور پریوں وغیرہ کے عملیات میں یا عمل میں انشاءاللہ کامیابی ان کو ملتی ہے اور وہ کامیابی سے ہمکنار ہوتے ہیں اور کبھی بھی ناکامی نہیں ہوتی. اور جو لوگ ان کا یعنی روحانی قوتوں کو بڑھانے کا، روحانی آنکھ کا اور باطنی آنکھ کا چلہ نہیں کرتے تو وہی لوگ ہیں جو کامیاب نہیں ہوتے عملیات کی دنیا میں. تو آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ جو ہم شرائط اور عمل میں طریقہ آپ کو بتاتے ہیں وہ طریقہ آپ اختیار کریں تو آپ کے لیے بہت نایاب ہے. اور اگر ایک چلے میں آپ کو روحانی قوت اپنے اندر محسوس ہوتی ہے اور روحانیت ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہے تو یقین مانیں آپ عملیات کی دنیا میں کامیاب ہوگے. نمبر دو، روحانی قوتوں کو بلند کرنے کے لیے آج میں نے جیسے کہ پہلے بھی کہا تھا کہ میں جو عمل آپ کو بتاؤں اور جو طریقہ اور شرائط بتاؤں وہ آپ لازم کریں. شرائط نمبر ایک، جگہ بالکل پاک صاف ہو، آپ بھی پاک صاف ہو، غسل آپ نے کیا ہو، جنابت سے آپ نے پرہیز کیا ہو یعنی گندگی سے آپ دور ہوں. نمبر دو، آپ جب بھی روحانی قوتوں کو محسوس کریں یا اپنی آنکھوں کو بند کریں اس سے پہلے ایک طریقہ اختیار کریں. طریقہ وہ یہ ہے کہ جب بھی آپ مراقبہ روحانی قوتوں کو یعنی روحانی آنکھ، باطنی آنکھ اور تیسری آنکھ کا عمل جو آپ کو بتایا جائے کرنا شروع کریں تو اس سے پہلے روئی کے دو پھپھولے، سپنج، دو پھوے لے کر پانی میں ہلکا سا ڈبو لیں یعنی پانی میں ان کو بھگو لیں، پانی چھڑکا لیں اور پانی نچوڑ کر بہت معمولی سا کالی مرچوں کا پاؤڈر اس پھپھولوں پر آپ لگا لیں اور ان کو مسل کر کانوں میں رکھ لیں. یہ آپ کے لیے روحانیت کو اجاگر کرنے کے لیے ایک نایاب تحفہ ہے، اگر کہیں تو نعمت اور رحمت ہے. دونوں کانوں میں جب آپ رکھ لو تو یہ آپ کو تھوڑی سی گرمی، جلن اور دنیاوی لوگوں کی آوازوں سے دور رکھے گی اور آپ کی جو اندر کی آواز ہے وہ آپ کو دوسری دنیا میں لے جانے کا ذریعہ بنے گی. نمبر تین، اگر آپ نے عمل کرتے ہوئے اپنے اندر یہ بات رکھی کہ پتہ نہیں یہ عمل مضبوط ہے کہ نہیں، یہ عمل ٹھیک ہے کہ نہیں، تو کبھی بھی آپ کامیاب نہیں ہوگے. روحانیت کو اجاگر کرنے کے لیے روحانی اور جو بھی چلہ یا ریاست آپ کو بتائی جائے اور ذکر و ذکرات بتایا جائے اس پر مکمل توکل رکھیں. سب سے پہلے توکل رب مضبوط رکھیں، اللہ پر توکل یقین کامل، اور اللہ سے ایک رابطہ قائم کرنے کا سوچ اپنے اندر رکھیں تو جلدی کامیاب ہوں گے، ورنہ آپ کی ریاست اور چلہ اور عملیات بیکار ہیں. ہر انسان کے اندر روحانیت ہوتی ہے، روحانیت موجود ہوتی ہے، کسی میں کم، کسی میں زیادہ ہوتی ہے، اور کسی میں اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ پہلے روز ہی مشاہدات نظر آنے لگ جاتے ہیں، لیکن بعض لوگوں کی دیری ہوتی ہے اس لیے ان کو تین چیلوں کا مشورہ دیا جاتا ہے تاکہ آپ ان تین چیلوں کی مدد سے روحانیت کو اجاگر کر سکیں. نمبر پانچ، ایسے لوگ جو عصبی مرض میں مبتلا ہوں، دوروں میں یعنی کسی پر زیرو کا ہونا، مسلط ہونا، سفلی جنات کا مسلط ہونا، ایسی چیزیں اگر ہوں تو وہ ان عملیات سے پرہیز کریں اور روحانی قوت وغیرہ کا بھی عمل نہ کریں، کیونکہ اگر آپ پھر عمل کرتے ہو تو یہ پھر خطرناک ثابت ہو سکتا ہے اور خطرہ یا زیر ہو سکتا ہے. اس چیز کا خاص خیال رکھیں کہ کوئی بھی مریض یعنی جس کے اوپر جادو وغیرہ یعنی جنات کا اثر سایہ پہلے بھی رہ چکا ہو یہ عمل نہ کرے. آگے
جس طرح بھی آپ کو طریقہ بتایا جائے وہ آپ لازم اختیار کریں. جو عمل جس طرح بتایا جائے گا, جیسے ہی اس کا طریقہ بتایا جائے, جو ذکر بتایا جائے, آپ وہی ذکر اختیار کریں گے. اس لیے غلطی کی کسی قسم کی گنجائش نہ کریں. روحانیت, روحانی آنکھ میں اگر آپ کو کہا جاتا ہے کہ آپ لیٹ کر, اٹھ کر, بیٹھ کر آپ یہ عمل کر سکتے ہو, چلتے پھرتے یہ عمل کر سکتے ہو, تو اس میں آپ ان چیزوں کو استعمال کر سکتے ہو, اس کا آپ کو فائدہ ہی ہوگا. نمبر 7 میں ہم آپ کو یہ بات واضح بتا دیں کہ جب روحانیت ظاہر ہوتی ہے, سر میں درد, شدید درد شروع ہو جاتا ہے اور آنکھیں بھاری ہو جاتی ہیں, اور ہتھیلی, پاؤں سن ہو جاتے ہیں, بھاری ہو جاتے ہیں, اور ایک جھٹکے سے روحانیت کھل جاتی ہے. اور نمبر 8 میں بجلی کسی چمک بھی نظر آتی ہے, یہ روحانیت کی جو کامیابی کا حصول ہے, یعنی کامیابی ہوتی ہے اگر یہ چیزیں ظاہر ہوتی ہیں. سر کا بھاری ہونا, آنکھوں کا بھاری ہونا, ہاتھوں پاؤں کی ہتھیلیوں کا بھاری ہو جانا, اور اپنے اندر بجلی سی کی چمک کو محسوس کرنا, روشنی کو محسوس کرنا, اللہ کا نور محسوس کرنا, یہ روحانیت میں آپ کی کامیابی کی دلیل ہے. اور اگر پھر بھی کوئی مسئلہ آپ کو پیش آتا ہے, کمنٹس باکس میں آپ بتا سکتے ہیں, کمنٹس باکس میں ہم سے بات کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ روحانیت کے نایاب شرائط اور طریقوں کو آپ کو بتا دیا گیا ہے. ہر روحانیت میں آپ جو روئی کے پھپھولوں والا طریقہ ہے وہ ضرور اختیار کریں, اس سے کامیابی جلدی ہوگی. اور نمبر جیسا کہ 3 یا 2 میں بتایا گیا ہے کہ آپ روحانیت کو اجاگر کرنے کے لیے کانوں میں روئی کا استعمال ضرور کریں, اور چلوں کا کم از کم 3 چلے لازم کریں. اجازت ہے, اپنا خیال رکھیے گا. پھر بھی کوئی بات سمجھ نہیں آتی, کمنٹس باکس میں کمنٹس کریں. ہمارا بھرپور کوشش ہے کہ مدرسے والے آپ کا مکمل ساتھ دیں. اگر کسی وقت کسی کمنٹس کا جواب نہ دیا جائے تو اس بات کو آپ سمجھ جائیں کہ وہ یہاں پر نہیں ہے, یا پھر کسی وجہ سے جواب نہیں دیا جا رہا. ٹھیک ہے, اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.